ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له فنشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بأفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة قالوا بلى قال إصلاح ذات البين وفساد ذات البين الحالقة أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. آج ہمارا موضوع ہوگا صلحوں کی ضرورت و اہمیت. اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا ہے اور انسان کی فطرت میں یہ ڈال دیا ہے کہ یہ مل جل کر رہنا پسند کرتا ہے. چند افراد ملتے ہیں تو گھر بنتا ہے، پھر چند گھر ملتے ہیں تو خاندان بنتے ہیں، خاندان ملتے ہیں تو پھر ایک معاشرہ بنتا ہے، ایک شہر بنتا ہے، پھر ملک بنتا ہے، پھر ایسے ساری دنیا میں جو انسان بس رہے ہیں. تو یہ تقریباً ایک دوسرے سے رابطے میں رہتے ہیں، مل جل کر رہتے ہیں. جب مل جل کر رہتے ہیں تو پھر ان کی ضروریات بھی ایک دوسرے کے ساتھ، ایک دوسرے کی توقعات بھی ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہیں، کیونکہ انسان کے اندر احساسات ہیں، جذبات ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی سوچ ایک دوسرے سے مختلف بنائی ہے. اگر دو انسان بہت زیادہ بھی ایک چیز پہ متفق ہو جائیں، یا ان کی سوچ کا جو ایک سروے کیا گیا اس میں یہ ہے کہ انسان ایک بات پر دونوں کی سوچ 80% ایک دوسرے کے ساتھ ملے گی لیکن 20% نہیں ملے گی. تو اس وجہ سے جب ہم اکٹھے رہ رہے ہوتے ہیں اور سوچ بھی مختلف ہے اور ہماری ایک دوسرے سے توقعات بھی ہیں، جب وہ توقعات پوری نہیں ہوتی یا ہماری سوچ کے علاوہ کوئی بات ہوتی ہے تو پھر ہمارے انسانوں کے درمیان، ہم انسانوں کے درمیان ناچاکیاں پیدا ہوتی ہیں، لڑائی جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فساد کو پسند نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ اس لڑائی جھگڑے کو پسند نہیں کرتا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو شب قدر کے بارے میں بتانے کے لیے نکلے تو کیا دیکھتے ہیں، دو شخص آپس میں لڑ رہے ہیں، ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے تھے بتانے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے علم ہی لے لے گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس لڑائی کی نحوست کی وجہ سے جو اللہ نے مجھے علم دیا تھا وہ واپس لے لیا. تو لڑائی جھگڑا اس میں برکت نہیں رہتی، یعنی اتنی بڑی بات کے لڑائی جھگڑے پہ اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے نبوت کا علم ایک لے لیا. تو اس وجہ سے ہمیں لڑائی جھگڑے سے احتیاط کرنی چاہیے. اللہ بھی پسند نہیں کرتے، ہم بھی نہیں پسند کرتے. لڑائی جھگڑے کی نحوست بھی معاشرے میں ہوتی ہے، ہمارے گھروں میں برکت نہیں رہتی، سکون نہیں رہتا، رزق میں برکت نہیں رہتی.
بے چینی ہر وقت چھائی رہتی ہے, تو اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے ہمیں چار کام کرنے ہوں گے. تو ہر کام کو میں تفصیل سے انشاءاللہ بیان کرتا جاؤں گا. سب سے پہلا کام جو ہمیں کرنا ہے وہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے, جن لوگوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے, ظلم کیا ہے, ہمارا نقصان کیا ہے, ہمیں انہیں معاف کرنا چاہیے. کیونکہ سب سے پہلے انسان کو اپنی ذات سے عمل شروع کرنا چاہیے. جب ہم اپنی ذات سے عمل شروع کریں گے تو پھر اور جو آگے تین سٹیپ ہیں وہ بہت آسان ہو جائیں گے. تو سب سے پہلا مرحلہ یہ ہے کہ ہم دوسروں کو معاف کریں اگر کوئی ہمارے ساتھ زیادتی کرتا ہے. کیونکہ انسان اکٹھے رہتے ہیں تو ہو جاتا ہے, جیسے ایک ٹوکری میں برتن ہوتے ہیں تو ان کے وہ بھی آپس میں ٹکرا جاتے ہیں. تو اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہو گئی تو ہمیں اس کو معاف کر دینا چاہیے. چھوٹی سی بات کو لے کے ساری زندگی گزار دیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمارے ایک جاننے والے ہیں, ان کی ہمشیرہ کا انتقال ہوا, میں تعزیت کے لیے گیا, بڑی عمر کے ہیں, تو وہ بہت رو رہے تھے اور وہ سنا رہے تھے کہ ہم تقریباً 20 سال پہلے اپنی بہن سے ناراض ہوئے اور ہم نے ملنا جلنا چھوڑ دیا تھا. پھر ایسے ہوا کہ ایک دن رات 12 بجے فون آیا کہ آپ کی بہن کا انتقال ہو گیا, اچانک ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ فوت ہو گئیں. اب انہوں نے کراچی سے سوابی کی طرف انہوں نے سفر کرنا تھا, ہوائی جہاز پہ گئے. اب مسئلہ یہ تھا کہ جب انہوں نے یہاں سے ٹکٹ وغیرہ لیا تو سارے کہنے لگ گئے وہ تو ساری زندگی آپ سے ناراض رہی ہے, آپ بھی اس سے ناراض رہے ہیں, اب وہ مر گئے ہیں, اب کیا جا کر ہوگے. اور وہ تو کہتی تھیں کہ میرا بھائی میرے جنازے میں نہ آئے, میرا منہ نہ دیکھے, اور اس کے بیٹوں نے بھی کہا کہ ہمارے ماموں ہمارے گھر پہ نہ آئے, تو اب کیوں جا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ساری زندگی پہلے آپ کی بات مانتا رہا تو اب میں جاؤں گا. اب وہ وہاں گئے, وہ سارے اس سے ملے, جو لوگ کہہ رہے تھے اس کے برعکس ہوا, لوگ عزت کے ساتھ ملے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بہت رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہم نے چھوٹی سی بات تھی, کوئی ایسا بڑی لڑائی نہیں تھی, بس ایک ہماری انا رستے میں حائل ہو جاتی ہے, اس انا کو چھوٹی سی رائی کے دانے کے برابر انا ہوتی ہے, ہم اس کو ایک پہاڑ بنا لیتے ہیں, اور اس کی وجہ سے ہم 20 سال تک ایک دوسرے کا منہ دیکھنا گوارا نہیں کیا. وہ کہہ رہے تھے کہ ہم کب تک. پھر وہ کہہ رہے تھے کہ میں اب سب سے پہلے یہ کام کروں گا کہ جتنے لوگوں نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے سب سے پہلے میں ان کے نام لکھوں گا کہ کس کس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے, پھر میں اس کو معاف کر دوں گا. تو ہمارے ساتھ بھی اگر کسی نے زیادتی کی ہے, ظلم کیا ہے, تو ہمیں اس کو معاف کرنا چاہیے. ہمیں ایک لسٹ میں لکھنا چاہیے, ورق لے لیں, اس پہ لکھیں فلاں بندے نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے, فلاں ہے, فلاں ہے, فلاں, پھر ہم اس کو معاف کریں. اے اللہ میں نے اس کو آپ کی رضا کی خاطر اس کو معاف کیا, اے اللہ میں نے آپ کی رضا کی خاطر اس کو معاف کیا. 3 مرتبہ یہ کلمات کہیں تو ایک جو بوجھ ہے وہ اتر جائے گا. تو سب سے پہلے ہمیں یہ کام کرنا ہے کہ ہم دوسروں کو معاف کریں. دوسرے نمبر پہ ہمیں جو کام کرنا ہے وہ یہ کہ اگر ہم سے غلطی ہو جائے, کیونکہ ہم بھی انسان ہیں اور انسان خطا کا پتلا ہے, جب انسان سے غلطی ہو جائے تو انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ تو انسان کو دوسروں سے جا کے معافی مانگ لینی چاہیے. ایک دفعہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشانی کے عالم میں, انہوں نے اپنا تہمت جو تھا وہ کپڑا اٹھایا ہوا تھا اور ان کے گھٹنے نظر آ رہے تھے, اور وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھتے ہوئے فرمایا, دوسرے صحابہ بھی تشریف فرما تھے, فرمایا کہ یہ لگتا ہے کہ یہ آپ کا ساتھی کسی سے لڑ کے آ رہا ہے, کسی کے ساتھ اس کا جھگڑا ہو گیا ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا کہ میری حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کسی بات پہ ناراضگی ہو گئی, آپس میں تو میں ہو گئی, اور ایسا ہوا کہ میں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے معافی مانگی, کیونکہ مجھ سے غلطی ہو گئی تھی, تو میں نے ان سے معافی مانگی, انہوں نے مجھے معاف نہیں کیا.
تو جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ان کو معاف نہیں کیا تو وہ فرما رہے کہ میں آپ کی مجلس میں آ گیا ہوں کہ عمر مجھے معاف نہیں کر رہے. اتنے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی احساس ہوا کہ مجھے معاف کر دینا چاہیے تھا. وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہ گئے, وہاں پوچھا تو انہوں نے کہا وہ گھر پہ نہیں ہیں. تو ان کو تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں ہوں گے. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پیچھے پہنچ گئے. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا تو آپ کا چہرہ کا رنگ بدلنے لگ گیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہونے لگ گئے. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول, غلطی میری تھی, مجھ سے غلطی ہوئی ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑے ناراضگی کے لہجے میں کہا کہ یہ وہ شخص ہے جب تم سب لوگوں نے مجھے جھٹلایا تھا. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا تو فرمایا کہ سب لوگوں نے مجھے جھٹلایا تھا, اور یہ وحد ساتھی تھے, یہ وحد حضرت ابوبکر صدیق تھے جنہوں نے میری تصدیق کی, میری مدد کی ہے. کیا آپ اس کو میری وجہ سے چھوڑ دیں گے؟ تو انسان سے غلطی ہو جاتی ہے. جب انسان سے غلطی ہو تو انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ دوسرے سے جا کے معافی مانگ لے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ مفلس کون ہے, غریب کون ہے؟ فرمایا کہ جس کے پاس دنیا میں مال و دولت نہ ہو. فرمایا نہیں, مفلس وہ شخص ہوگا جو قیامت کے دن نیکیوں کے پہاڑ لائے گا لیکن اس نے لوگوں کے ساتھ ظلم کیا ہوگا, زیادتی کی ہوگی, اب اس نے لوگوں کے حساب چکانا ہوگا. اور جب حساب کتاب شروع ہوگا تو لوگ آئیں گے, کہیں گے اے اللہ اس نے میرا فلاں حق دینا ہے. اللہ فرمائیں گے اور تب کچھ نہیں ہے, نیکی ہیں, جا کے لے لو. وہ جائے گا, نیکیاں لے لے گا. وہاں تو ہر ایک قیامت کے دن ہر شخص کو ایک ایک نیکی کی ضرورت ہوگی. ایک بندہ جائے گا جس کے ساتھ زیادتی کی, وہ نیکیاں لے لے گا, دوسرا جائے گا وہ نیکیاں لے لے گا, تیسرا جائے گا, جہاں تک کہ اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی لیکن بدلہ لینے والے ابھی بھی باقی ہوں گے. تو لوگ کہیں گے اے اللہ اس کی نیکیاں تو ختم ہو گئی ہیں. فرمایا جو آپ کے گناہ ہیں اس کے پلڑے میں ڈالتے جاؤ, اس کے نام اعمال میں ڈالتے جاؤ. اس طریقے وہ مفلس ہو جائے گا, غریب ہو جائے گا. تو اس وجہ سے ہمیں اس دنیا میں ہماری آنکھ بند ہونے سے پہلے ہمیں دوسروں سے معافی مانگ لینی چاہیے. جن کے ساتھ ہم نے زیادتی کی ہے, ظلم کیا ہے, ناانصافی کی ہے, ہم ان سے معافی مانگ لیں. ابھی ہمارے پاس وقت ہے, پھر ہمارے پاس وقت نہیں ہوگا. حضرت عثمان سے روایت ہے کہ حضرت ابو ذر اور بلال رضی اللہ تعالیٰ کو قصہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت بلال کو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں کالی ماں کے بیٹے, کیونکہ وہ حبشی تھے, کالے رنگ کے تھے, تو ان کو یہ کہا, اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور شکایت کی کہ مجھے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسا سے فرمایا, اور رونے لگ گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان کو فرمایا کہ کیا ابھی بھی تمہارے اندر جاہلیت پائی جاتی ہے؟ نہیں, اب مسلمان ہو گئے ہیں. مسلمان کی یہ شان نہیں ہے کہ کسی کو برا بھلا کہے. فرمایا کیا اب بھی جاہلیت کی باتیں آپ کے اندر پائی جاتی ہیں؟ تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ لیٹ گئے اور انہوں نے کہا کہ جب تک میرے رخسار پر حضرت بلال پاؤں نہیں رکھے گا میں اس وقت تک نہیں اٹھوں گا. وہ احتجاج کرنے لگ گئے. جہاں تک کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے ان کے رخسار پہ پاؤں رکھا تو انہوں نے اس طریقے معافی مانگی. تو ہمارے سے جب بھی ظلم ہو جائے, کسی کے ساتھ زیادتی ہو جائے, تو ہمیں معافی مانگ لینی چاہیے. یہ سودا بہت سستا ہے. اس دنیا میں اگر ہم کسی سے معافی مانگ لیتے ہیں اور سامنے والا ہمیں معاف کر دیتا ہے, یہ سودا بہت سستا ہے.
ایک سرگودا کے رہنے والے تھے، ان کا نام عثمان تھا، تو انہوں نے ساری زندگی گناہوں میں گزاری، اور آپ کو پتہ کچھ لوگ ہوتے ہیں نا بدماش، دس نمبر کے جو بدماش ہوتے ہیں، تو وہ اس ٹائپ کا بندہ تھا۔ اس کا ایک دوست تھا، اس نے کہا کہ یہ ساری زندگی ایسی گزار رہا، تو اس نے اس کو تبلیغ میں لے گیا۔ اب وہ تبلیغ میں گیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو ہدایت دے دی، تو جب وہ واپس آیا تو اس نے لوگوں سے معافی مانگنی شروع کی، مختلف لوگوں سے جن کے ساتھ زیادتی کی، تو لوگوں نے بڑی خوشی سے معاف کر دیا کہ یہ تو وہ بندہ تھا جس سے دنیا ڈرتی تھی اور یہ آج معافی مانگ رہا ہے، تو جس کے پاس بھی گیا سب نے معاف کر دیا۔ لیکن ایک قتل اس نے کیا تھا، اسے قتل ہو گیا تھا۔ اب وہ جب معافی مانگنے گیا، جو نوجوان اس سے قتل ہوا تھا، اس کے چار بھائی تھے اور اس کا والد تھا، وہ ان کے پاس معافی مانگنے گیا تو اس کے بھائی معاف نہیں کر رہے تھے، مقتول کے بھائی معاف نہیں کر رہے تھے۔ انہیں بہت منتیں ترلے کیے کہ بھائی قیامت کے دن مفلس بن کے میں نہیں جانا چاہتا، تو آپ مجھے عذر کرم معاف کر دیں، انسان ہے غلطی ہو جاتی ہے، وہ معاف نہیں کر رہے تھے۔ اتنے میں جو ان کا والد تھا نا، اس نے بیٹوں کو مخاطب کیا کہ جب یہ طاقت میں تھا، جب اس نے آپ کے بھائیوں کو قتل کیا تھا، اس وقت تو آپ کچھ نہیں کر سکے، اور آج یہ معافی مانگنے آ گیا ہے، تم شیر بن گئے ہو۔ تو انہوں نے کہا پھر کان کھول کے سن لو کہ اس کو مارنے کے لیے، اس سے بدلہ لینے کے لیے پہلے آپ کو میری لاش سے گزرنا ہوگا۔ تو جب ہم کسی سے معافی مانگنے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے اندر یہ ایک جذبہ ڈال دیتے ہیں کہ وہ ہمیں معاف کر دیتا ہے، تو ہمیں کبھی یہ نہیں کہنا چاہیے کہ وہ پتہ نہیں معاف کرے گا یا نہیں کرے گا، تو ہمیں جا کے دوسرے سے معافی مانگنی چاہیے۔ تیسرے نمبر پہ جو ہمیں کام کرنا ہے وہ یہ ہے کہ کوئی ہم سے معافی مانگنی ہے تو پھر ہمیں کیا کرنا، ٹھیک ہے نا؟ جیسے ہم کسی سے معافی مانگنے گئے ہیں، ہم سے غلطی ہوئی، ہم کسی سے معافی نہیں مانگنے گئے ہیں، اس نے ہمیں معاف کر دیا، اگر ہم سے کوئی معافی مانگنی ہے یا ہم سے صلح کا کہے تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وصلوا خیر، وصلوا خیر، کہ صلح میں بھلائی ہے، صلح ہی بہتر ہے۔ تو اگر کوئی صلح ہمارے پاس کرنے آتا ہے یا ہم سے معافی مانگنے آتا ہے، تو ہمیں کھلے دل کے ساتھ اسے معاف کر دینا چاہیے۔ حضرت مستہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھانجے تھے اور وہ غریب تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا خرچ اٹھایا کرتے تھے، ان کو خرچ دیتے تھے۔ ایسے آپ نے سنا ہوگا واقعہ عفق، کہ جہاں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ، انہا پہ منافقین نے بہتان لگایا تھا، کہ بدکاری کا بہتان لگایا تھا، جو سورت نور میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے، ان کی پاکیزگی کو بھی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے، تو اس میں چند صحابہ بھی منافقین کی باتوں میں آ گئے، وہ بھی اس بہتان میں شامل ہو گئے۔ ان میں حضرت مستہ جو بدری صحابی تھے، یعنی جو بدر جنگ غزوہ بدر میں جو صحابہ شریک ہوئے تھے، ان میں حضرت مستہ بھی شامل تھے، اور بدر والے صحابہ کی بہت زیادہ ایک عظمت ہے، ان کی ایک عزت ہے، ان سے بھی غلطی ہو گئی۔ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا، کیونکہ پیغمبر کی گھر والی تھی اور حضرت ابوبکر صدیق کی بیٹی تھی، کسی کی بیٹی پہ بہتان لگے تو باپ کے لیے کتنا بڑا صدمہ ہوتا ہے، اور پھر اگر رشتہ دار ہی بہتان لگا رہا ہو، پھر رشتہ دار بھی بھانجا ہو، پھر وہ بھانجا بھی ایسا جس کا آپ مال دے رہے ہیں، اس کو خرچہ دے رہے ہیں، وہ آپ کی بیٹی پہ بہتان لگا رہا ہے، تو کیا ایک منظر ہوگا، اس بندے کے دل پہ کیا بیت رہی ہوگی۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے قسم اٹھا لی کہ میں ان کو خرچ نہیں دوں گا۔ تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نازل فرمایا، اللہ تعالیٰ، اذان ہو رہی ہے،
اب اللہ تعالیٰ نے وہی کیا فرمائی، فرمائے کہ وَلَا يَأْتَلِ أُولِي الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُحَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جن کو اللہ نے مال دی ہے، دولت دی ہے، ان کو ایسی قسم نہیں اٹھانی چاہیے کہ وہ غریبوں کو نہیں دیں گے، مساکین کو نہیں دیں گے، یتیموں کو نہیں دیں گے، رشتہ داروں کو نہیں دیں گے، ان کو ایسی قسم نہیں اٹھانی چاہیے. بلکہ اللہ نے فرمایا کہ ولیعفو، کہ بلکہ آپ کو چاہیے کہ آپ معاف کر دیں، ولیصفحو، اور درگزر کریں. آگے اللہ نے فرمایا کہ کیا آپ نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری مغفرت کرے؟ کیا آپ لوگ نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی مغفرت کریں؟ جب اللہ یہ چاہ رہے ہیں تو کہ ہر انسان چاہتا ہے نا کہ میری مغفرت ہو، ہر انسان چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے. جب ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہمیں معاف کرے، تو کوئی انسان جو ہمارا ہی بھائی ہے اس سے غلطی ہو گئی تو ہمیں اس کو معاف کر دینا چاہیے. کیونکہ جب کوئی بندہ ہم سے معافی مانگنے آ رہا ہوتا ہے تو وہ شیطان اس کے ساتھ ہوتا ہے کہ کہاں جا رہا ہے، تیری تو عزت خاک پہ مل جائے گی، تو تو بڑا بندہ ہے تو، ٹھیک ہے نا. انسان کے اس وقت شیطان اس کے ساتھ ہے، نفس اس کے ساتھ ہے، جو اس کے پاؤں کو پکڑا ہوا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. اس وقت وہ اپنے سینے پہ، اپنے دل پہ ایک چٹان رکھ کے آتا ہے، وہ آپ سے معافی مانگنے آتا ہے. تو ہمیں آگے بڑھ کے اس کو اپنے گلے لگانا چاہیے، تو ہمیں اسے معاف کر دینا چاہیے. چوتھا کام جو ہے وہ ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہم اگر دو بھائی ناراض ہیں، اگر دو بھائی ناراض ہیں، ان میں لڑائی ہو گئی ہے، جھگڑا ہو گیا ہے، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کیا ہمیں وہ تماشا دیکھنا چاہیے، تماشا ہی بن کے ہم وہ تماشا دیکھتے رہیں، یا ہم کوئی اور کام کریں؟ تو جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن مجید میں بتایا ہے وہ یہ فرمایا کہ انما المؤمنون اخوة، کہ ایمان والے بھائی بھائی ہیں. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ، کہ اپنے بھائیوں کے درمیان صلح کروائیں. جب آپ کے دو بھائی آپس میں ناراض ہیں تو آپ تماشائی بن کے تماشا نہ دیکھتے رہیں، بلکہ ان کے درمیان صلح صفائی کروائیں. آگے اللہ نے فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرو. یعنی اللہ کا حکم ہے کہ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرو. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پہ رحم کیا جائے. آج ہم میں سے ہر ایک بندہ پریشان ہے کہ گھروں میں برکتیں نہیں ہیں، بے چینی ہے، بے سکونی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ ہر گھروں میں لڑائی جھگڑے. اب دو بندے لڑے ہوئے ہیں تو ہم کہتے ہیں ہمارا کون سا مسئلہ ہے، ان کا مسئلہ ہے، وہ جانے. اس طرح ہم کہہ کے بیٹھے رہتے ہیں، ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. ضروری نہیں ہے کہ ہمارے رشتہ دار ہوں آپس میں ناراض ہیں تو ہمیں صلح کروانی چاہیے، بلکہ کوئی بھی ایمان والا ہے اسے ان کے درمیان میں صلح کروانی چاہیے. جیسے میاں بیوی کی لڑائی ہو جائے، گھر کا مسئلہ ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کیا قرآن مجید میں فرمایا فَبْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، کہ میاں بیوی میں لڑائی ہو جائے اور خطرہ ہے کہ وہ آپس میں ان کی تفریق ہو جائے گی، جدائی ہو جائے گی، علیحدگی ہو جائے گی، تو اللہ فرما رہے ہیں فَبْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، تو تم یہ تماشا نہ دیکھتے رہو، یہ نہ سمجھتے رہو کہ یہ ان کا مسئلہ ہے. نہیں، اگر آپ ان کے رشتہ دار بھی نہیں ہیں تو پھر کیا، پھر بھی آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ آپ ان لڑکی کے خاندان والوں میں سے بھی کوئی سمجھدار بندہ اور لڑکے کے خاندان والوں میں سے بھی ایک سمجھدار لڑکا لیں، ان کو بھیجیں کہ وہ آپس میں صلح کروائیں. تو ہمیں لوگوں کے درمیان صلح کروانی چاہیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ ایک قبیلہ آپس میں لڑ پڑا ہے اور وہ ایک دوسرے کو پتھر مار رہے ہیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو لے کے وہاں پہنچ گئے، صلح کروانے کے لیے وہاں پہنچ گئے. یہاں اور پیچھے نماز کا ٹائم ہوا، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ نے اذان دی، اب وہ دیکھ رہے ہیں کوئی نماز پڑھانے والا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف نہیں لائے، تو انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے درخواست کی کہ آپ نماز پڑھائیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نماز پڑھانے لگے، پھر وہ ایک لمبا واقعہ ہے. تو یعنی کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ کچھ لوگ آپس میں ناراض ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں گئے، وہاں صلح کروائی ہے.
تو بھئی کیونکہ آج ہر جگہ بغض ہے، کینہ ہے، حسد ہے، غیبت ہے، چگلی ہے، ٹھیک ہے نا، اس سے چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، اس کی وجہ سے ہمارے ایک دوسرے کے نفرتیں پیدا ہو رہی ہیں، لڑائیاں، جھگڑے ہیں، تو ان نفرتوں کو کی آگ پہ ہمیں تیل نہیں ڈالنا چاہیے بلکہ ہمیں پانی ڈال کے اس کو بجھانا چاہیے۔ تو ہم کیا کریں، ہم آپس میں اپنے بھائیوں کے درمیان صلح صفائی کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں ایک مرتبہ پھر اس کا خلاصہ آج کے بیان کا ہم بیان کر دیتے ہیں کہ آج ہمارا جو موضوع تھا وہ یہ تھا کہ صلح کی ضرورت و اہمیت، کہ ہمیں لوگوں کے درمیان صلح کروانی چاہیے۔ اس سے پہلے ہمیں اپنی ذات سے کام شروع کرنا ہوگا۔ سب سے پہلے اگر ہمارے ساتھ کسی نے زیادتی کی ہے، ظلم کیا ہے، تو ہمیں اس کو معاف کرنا چاہیے۔ دوسرے نمبر پہ اگر ہم نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے، ہم نے ظلم کیا ہے، تو ہمیں اس سے جا کے معافی مانگنی چاہیے کہ بھائی انسان ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، مجھے معاف کر دیں۔ تیسرے نمبر پہ اگر ہم سے کوئی معافی مانگنی ہے تو ہمیں آگے بڑھ کے اس کو گلے لگانا چاہیے، اسے ہمیں معاف کرنا چاہیے۔ اور چوتھے نمبر پہ ہمیں جو ہمارے بھائی آپس میں لڑے ہوئے ہیں ان کے درمیان صلح کروانی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو کہا سنا اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔